حضرات آپ سورہ سبا سننے جا رہے ہیں، یہ 34 نمبر کی سورت ہے، یہ سورت مکی ہے، اس میں 54 آیتیں اور 6 رکوع ہیں۔ اس کا نام سبا اس لیے رکھا گیا کہ آیت نمبر 15 لقد کان لسبع فی مسکنہم آیہ، چونکہ اس کے اندر سبا کا تذکرہ ہے تو اسی سے یہ ماخوذ ہے۔ زمان نزول اس کا ابن مردویہ نے اور بحقی نے اپنی کتاب الدلائل میں ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت کی ہے کہ یہ سورت مکہ میں نازل ہوئی تھی۔ امام قرطبی لکھتے ہیں کہ یہ سورت سب کے نزدیک مکی ہے، صرف آیت نمبر 6 کے بارے میں اختلاف ہے، بعض کے نزدیک یہ آیت مدنی ہے۔ تو لیجئے سماعت فرمائیے سورہ سبا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے شروع جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ الحمد للہ الذی لہ ما فی السماوات وما فی الارض ولہ الحمد فی الاخرہ وہو الحکیم الخبیر۔ ہر طرح کی تعریف اس اللہ کے لیے ہے جو ارض و سماوات میں ہر چیز کا مالک ہے، اور آخرت میں بھی تعریف اسی کے لیے ہے، اور وہ حکمت والا اور باخبر ہے۔ يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور۔ وہ جانتا ہے جو کچھ زمین میں داخل ہوتا ہے یا اس سے نکلتا ہے، اسی طرح جو کچھ آسمان سے اترتا اور جو کچھ آسمان میں چڑھتا ہے، اور وہ رحم کرنے والا معاف کرنے والا ہے۔ وقال الذين كفروا لا تأتين الساعة قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين۔ اور کافر کہتے ہیں کہ ہم پر قیامت نہیں آئے گی، آپ کہہ دیجئے کیوں نہیں، میرے رب کی قسم وہ تم پر آ کے رہے گی جو غیب کا جاننے والا ہے، اس سے ارض و سماوات میں کوئی ذرہ برابر چیز بھی چھپی نہیں رہ سکتی، اور ذرا سی چھوٹی یا بڑی کوئی چیز ایسی نہیں جو واضح کتاب میں درج نہ۔ لیجزی الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک لہم مغفرة ورزق کریم۔ قیامت آئے گی تاکہ اللہ ان لوگوں کو جزا دے جو ایمان لائے اور نیک عمل کیے، ایسے لوگوں کے لیے بخشش اور عزت کا رزق ہوگا۔ والذین سعوا فی آیاتنا معاجزین اولئک لهم عذاب من رجز علیم۔ اور جن لوگوں نے ہماری آیات کو نیچا دکھانے پر زور لگایا، ان کے لیے بدترین قسم کا المناک عذاب ہے۔ وَيَرَى الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ الَّذِي أُنزِلَ إِلَيْكَ مِنْ رَبِّكَ هُوَ الْحَقَّ وَيَهْدِي إِلَى صِرَاطِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ۔ اور جن لوگوں کو علم دیا گیا ہے خوب سمجھتے ہیں کہ جو کچھ آپ کی طرف آپ کے رب کی طرف سے نازل ہوا وہ حق ہے، اور اس اللہ کی راہ دکھلاتا ہے جو غالب اور لائق حمد و ثنا ہے۔ وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد۔ اور کافر کہتے ہیں، یعنی ایک دوسرے سے، کیا ہم تمہیں ایسا آدمی نہ بتائیں جو یہ خبر دیتا ہے کہ جب تم مرنے کے بعد بالکل ریزہ ریزہ ہو جاؤ گے تو اثر نو پیدا کیے جاؤ گے۔ افترى على الله كذبا ان به جنه بل الذين لا يؤمنون بالآخرة في العذاب والضلال البعيد۔ معلوم نہیں کہ وہ اللہ پر جھوٹ باندھتا ہے یا اسے جنون ہے، یہ بات نہیں بلکہ جو لوگ آخرت پر ایمان نہیں لاتے وہی عذاب میں مبتلا ہونے والے ہیں اور گمراہی میں دور تک چلے گئے ہیں۔
أَفَلَمْ يَرَوْا إِلَى مَا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ إِنْ نَشَأْ نَخْسِفْ بِهِمُ الْأَرْضَ أَوْ نُسْقِطْ عَلَيْهِمْ كِسَفًا مِنَ السَّمَاءِ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةً لِكُلِّ عَبْدٍ مُنِيبٍ کیا انہوں نے ارض و سما کو نہیں دیکھا جو انہیں آگے اور پیچھے سے گھیرے ہوئے ہیں اگر ہم چاہیں تو انہیں زمین میں دھسا دے یا ان پر آسمان کے کچھ ٹکڑے گرا دیں بلا شبہ اس بات میں ہر رجوع کرنے والے بندے کے لیے ایک نشانی وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُودَ مِنَّا فَضْلًا يَا جِبَالُ أَوِّبِي مَعَهُ وَالطَّيْرِ وَأَلَنَّا لَهُ الْحَدِيدِ أَنِ اعْمَلْ سَابِغَاتٍ وَقَدِّرْ فِي السَّرْدِ وَاعْمَلُوا صَالِحًا إِنِّي بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ اور ہم نے داؤد کو اپنے ہاں سے بزرگی عطا کی تھی اور پہاڑوں کو حکم دیا تھا کہ داؤد کے ساتھ تسبیح میں ہم آہنگ ہو جاؤ اور پرندوں کو بھی اور ہم نے اس کے لیے لوہے کو نرم کر دیا تھا کہ کھلی زرہیں بناؤ اور اندازے کے مطابق کڑیاں جوڑو اور نیک عمل کرو جو تم کرتے ہو بلا شبہ میں دیکھ رہا ہوں وَلِسُلَيْمَانَ الرِّيحَ غُدُوهَا شَهْرٌ وَرَوَاحُهَا شَهْرٌ وَأَسَلْنَا لَهُ عَيْنَ الْقِطْرِ وَمِنَ الْجِنِّ مَنْ يَعْمَلُ بَيْنَ يَدَيْهِ بِإِذْنِ رَبِّهِ وَمَن يَزِغْ مِنْهُمْ عَنْ أَمْرِنَا نُذِقْهُ مِنْ عَذَابِ السَّعِيرِ اور سلیمان کے لیے ہوا کو مسخر کیا صبح کا چلنا ایک ماہ کی مسافت اور شام کا چلنا بھی ایک ماہ کی مسافت تک اسی طرح ہم نے ان کے لیے پگھلے ہوئے تانبے کا چشمہ بہا دیا اور بعض جن اپنے رب کے حکم سے ان کے سامنے کام کرتے تھے اور ان میں سے کوئی ہمارے حکم سے سرتابی کرتا تو ہم اسے بھڑکتی آگ کے عذاب کا ذائقہ چکھاتے یعملون له ما یشاء من محاریب وتماثیل وجفان کالجواب وقدور الراسیات اعملوا آل داود شکرا وقلیل من عبادی الشکور جو سلیمان چاہتے وہی جن ان کے لیے بناتے تھے مثلا قلعے مجسمے اور حوض جتنے بڑے لگن اور ایک جگہ جمی رہنے والی دے گئیں اے آل داود شکر کے طور پر عمل کرو اور میرے بندوں میں سے کم ہی شکر گزار ہیں فَلَمَّا قَضَيْنَا عَلَيْهِ الْمَوْتَ مَا دَلَّهُمْ عَلَى مَوْتِهِ إِلَّا دَابَّةُ الْأَرْضِ تَأْكُلُ مِنْ سَأَتَهِ فَلَمَّا خَرَّ تَبَيَّنَتِ الْجِنُّ أَنْ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ الْغَيْبَ مَا لَبِثُوا فِي الْعَذَابِ الْمُهِينَ پھر جب ہم نے سلیمان پر موت کا فیصلہ کیا تو جنوں کو گھن کے کیڑے کے سوا کسی چیز نے سلیمان کی موت کا پتہ نہ دیا جو ان کے عصا کو کھائے جا رہا تھا پھر جب وہ گر پڑا تو جنوں پر واضح ہو گیا کہ اگر وہ غیب کا علم جانتے تو ایسے ذلت کے عذاب میں نہ پڑے رہتے لَقَدْ كَانَ لِسَبَئٍ فِي مَسْكَنِهِمْ آیَةٌ جَنَّتَانِ عَنْ يَمِينٍ وَشِمَالٍ كُلُوا مِن رِّزْقِ رَبِّكُمْ وَاشْكُرُوا لَهُ بَلْدَةٌ طَيِّبَةٌ وَرَبٌّ غَفُورٌ قوم سبا کے لیے ان کے مسکن میں ایک نشانی موجود تھی اس مسکن کے دائیں بائیں دو باغ تھے ہم نے انہیں کہا کہ اپنے رب کا رزق کھاؤ اور اس کا شکر ادا کرو یہ پاکیزہ اور ستھرا شہر ہے اور رب معاف فرمانے والا ہے فَأَعْرَضُوا فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ سَيْلَ الْعَرِمِ وَبَدَّلْنَاهُمْ بِجَنَّتَيْهِمْ جَنَّتَيْنِ
وَبَدَّلْنَاهُمْ بِجَنَّتَيْهِمْ جَنَّتَيْنِ ذَوَاتَيْ أُكُلٍ خَمْطٍ وَأَثْلٍ وَشَيْءٍ مِّن سِدْرٍ قَلِيلٍ. لیکن انہوں نے اپنے رب کے حکم سے منہ موڑ لیا تو ہم نے ان پر ایک سخت امڑتا ہوا سیلاب بھیج دیا اور ان کے دونوں باغوں کو بدمزہ پھل جھاؤ اور کچھ بیری والے دو باغوں میں بدل دیا. ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي الا الكفور. ہم نے انہیں یہ بدلہ ان کے کفر کی وجہ سے دیا تھا اور ہم صرف ناشکروں کو ہی ایسا بدلہ دیتے ہیں. وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين. اور ہم نے ان کی بستی اور اس بستی کے درمیان جس میں ہم نے برکت رکھی تھی کئی بستیاں آباد کی تھیں اور ان میں چلنے کی منزلیں مقرر کی تھیں کہ ان میں رات دن بلا خوف و خطر امن سے سفر کرو. فقالوا ربنا باعد بين اسفارنا وظلموا انفسهم فجعلناهم احاديث ومزقناهم كل ممزق ان في ذلك لآيات لكل صبار شكور. مگر وہ کہنے لگے اے ہمارے رب ہمارے سفر کی مسافتیں دور کر دیں, اور پھر انہوں نے اپنے آپ پر ظلم کیا چنانچہ ہم نے انہیں افسانے بنا دیا اور تتر بتر کر ڈالا, اس میں یقیناً کئی نشانیاں ہیں ہر صابر و شاکر کے لیے. وَلَقَدْ صَدَّقَ عَلَيْهِمْ إِبْلِيسُ ظَنَّهُ فَاتَّبَعُوهُ إِلَّا فَرِيقًا مِّنَ الْمُؤْمِنِينَ. ان لوگوں کے متعلق ابلیس نے اپنا گمان درست پایا چنانچہ مومنوں کے گروہ کے سوا سب نے اس کی اتباع کی. وَمَا كَانَ لَهُ عَلَيْهِمْ مِنْ سُلْطَانٍ إِلَّا لِنَعْلَمَ مَنْ يُؤْمِنُ بِالْآخِرَةِ مِمَّنْ هُوَ مِنْهَا فِي شَكٍّ وَرَبُّكَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ حَفِيظٌ. حالانکہ ابلیس کا ان پر کچھ زور نہیں تھا اور یہ سب اس لیے ہوا تاکہ ہم معلوم کریں کہ کون آخرت پر ایمان لاتا ہے اور کون اس بارے میں شک میں پڑا رہتا ہے, اور آپ کا رب ہر چیز پر محافظ. قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير. اے نبی آپ کہہ دیجئے کہ جن کو تم اللہ کے سوا الہ سمجھ رہے ہو انہیں پکار کر دیکھ لو, وہ تو ارض و سماوات کی موجودات میں ذرہ بھر بھی اختیار نہیں رکھتے, نہ ہی ان موجودات میں ان کی کوئی شرکت ہے اور نہ ہی ان میں سے کوئی اللہ کا مددگار. وَلَا تَنفَعُ الشَّفَاعَةُ عِندَهُ إِلَّا لِمَنْ أَذِنَ لَهُ حَتَّى إِذَا فُزِّعَ عَنْ قُلُوبِهِمْ قَالُوا مَاذَا قَالَ رَبُّكُمْ قَالُوا الْحَقُّ وَهُوَ الْعَلِيُّ الْكَبِيرُ. اس کے یہاں صرف اسی کی سفارش فائدہ دے سکتی ہے جس کی وہ خود اجازت دے, حتیٰ کہ جب لوگوں کے دلوں سے گھبراہٹ دور ہو گئی تو وہ پوچھیں گے تمہارے رب نے کیا کہا, وہ کہیں گے کہ ٹھیک کہا ہے اور وہ عالی شان سب سے بڑا. قل من يرزقكم من السماوات والأرض قل الله وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. میرے حبیب آپ پوچھئے کہ ارض و سماوات سے تمہیں کون رزق دیتا ہے, آپ کہہ دیجئے کہ اللہ, اور ہم اور تم میں سے ایک فریق ہدایت پر یا کھلی گمراہی میں پڑا ہوا. قُل لَا تُسْأَلُونَ عَمَّا أَجْرَمْنَا وَلَا نُسْأَلُ عَمَّا تَعْمَلُونَ.
آپ کہہ دیجئے کہ جو ہم جرم کریں گے تو اس کا سوال تم سے نہیں ہوگا اور جو تم کرو گے اس کا ہم سے نہیں ہوگا. قُلْ يَجْمَعُ بَيْنَنَا رَبُّنَا ثُمَّ يَفْتَحُ بَيْنَنَا بِالْحَقِّ وَهُوَ الْفَتَّاحُ الْعَلِيمُ. آپ فرما دیجئے کہ اللہ سب کو اکٹھا کرے گا پھر ہمارے درمیان انصاف سے فیصلہ کرے گا اور وہی فیصلہ کرنے والا سب جاننے والا ہے. قُلْ أَرُونِيَ الَّذِينَ أَلْحَقْتُمْ بِهِ شُرَكَاءَ كَلَّا بَلْ هُوَ اللَّهُ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ. آپ کہہ دیجئے کہ مجھے دکھاؤ جنہیں تم نے اللہ کا شریک بنا کر اس سے ملا دیا ہے، ہرگز نہیں بلکہ اللہ غالب حکمت والا ہے. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا كَافَّةً لِلنَّاسِ بَشِيرًا وَنَذِيرًا وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ. اور اے نبی، ہم نے آپ کو تمام لوگوں کے لیے بشارت دینے والا اور ڈرانے والا بھیجا ہے، مگر اکثر لوگ نہیں جانتے. وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. اور کہتے ہیں کہ اگر تم سچے ہو تو یہ وعدہ یعنی قیامت کا وعدہ کب پورا ہوگا؟ قُلْ لَكُمْ مِيعَادُ يَوْمٍ لَا تَسْتَأْخِرُونَ عَنْهُ سَاعَةً وَلَا تَسْتَقْدِمُونَ. آپ کہہ دیں تمہارے لیے وعدے کا ایک دن مقرر ہے، تم اس سے ایک گھڑی نہ پیچھے رہ سکو گے اور نہ آگے جا سکو گے. وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لَن نُؤْمِنَ بِهَذَا الْقُرْآنِ وَلَا بِالَّذِي بَيْنَ يَدَيْهِ وَلَوْ تَرَى إِذِ الظَّالِمُونَ مَوْقُوفُونَ عِندَ رَبِّهِمْ يَرْجِعُ بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ الْقَوْلِ يَقُولُ الَّذِينَ اسْتُضْعِفُوا لِلَّذِينَ اسْتَكْبَرُوا لَوْلَا أَنْتُمْ لَكُنَّا مُؤْمِنِينَ. اور کافر کہتے ہیں کہ ہم نہ تو اس قرآن پر ایمان لائیں گے اور نہ اس کتاب پر جو اس سے پہلے موجود ہے، اور اے کاش آپ ان ظالموں کو دیکھتے جب وہ اپنے رب کے حضور کھڑے ہوں گے اور ایک دوسرے کی بات کا جواب دیں گے. جو لوگ دنیا میں کمزور سمجھے جاتے تھے وہ بڑا بننے والوں سے کہیں گے کہ اگر تم نہ ہوتے تو ہم مومن ہوتے. قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صدرناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين. اور جو بڑا بنتے تھے وہ کمزور لوگوں کو جواب دیں گے کہ جب تمہارے پاس ہدایت آ گئی تھی تو کیا ہم نے تمہیں اس سے روکا تھا، بلکہ تم خود ہی مجرم تھے. وَقَالَ الَّذِينَ اسْتُضْعِفُوا لِلَّذِينَ اسْتَكْبَرُوا بَلْ مَكْرُ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ إِذْ تَأْمُرُونَنَا أَن نَكْفُرَ بِاللَّهِ وَنَجْعَلَ لَهُ وَأَسَرُوا النَّدَامَةَ لَمَّا رَأَوُوا الْعَذَابَ وَجَعَلْنَا الْأَغْلَالَ فِي أَعْنَاقِ الَّذِينَ كَفَرُوا هَلْ يُجْزَوْنَ إِلَّا مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. اور جو کمزور سمجھے جاتے تھے وہ بڑا بننے والوں سے کہیں گے بات یوں نہیں بلکہ یہ تمہاری لیل و نہار کی چالیں تھیں جب تم ہمیں حکم دیتے تھے کہ ہم اللہ کا انکار کریں اور اس کے شریک بنائیں، پھر جب وہ عذاب دیکھیں گے تو اپنی ندامت چھپائیں گے اور ہم ان کافروں کی گردنوں میں توق ڈال دیں گے، انہیں ویسا ہی بدلہ دیا جائے گا جیسے وہ کام کرتے تھے. وَمَا أَرْسَلْنَا فِي قَرْيَةٍ مِّن نَذِيرٍ إِلَّا قَالَ مُتْرَفُوهَا إِنَّا بِمَا أُرْسِلْتُمْ بِهِ كَافِرُونَ. اور ہم نے جس بستی میں بھی کوئی ڈرانے والا رسول بھیجا تو اس کے کھاتے پیتے لوگوں نے اس سے کہا جو پیغام تم لے کر آئے ہو ہم اس کے منکر.
وَقَالُوا نَحْنُ أَكْثَرُ أَمْوَالًا وَأَوْلَادًا وَمَا نَحْنُ بِمُعَذَّبِينَ اور یہ کہا کہ ہم مال اور اولاد کے لحاظ سے تم سے بڑھ کر ہیں اور ہمیں کوئی عذاب نہیں دیا جائے گا۔ قُلْ إِنَّ رَبِّي يَبْسُطُ الرِّزْقَ لِمَن يَشَاءُ وَيَقْدِرُ وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ میرے حبیب آپ کہہ دیجئے کہ رزق تو میرا رب جس کے لیے چاہتا ہے وسیع کر دیتا ہے اور جس کا چاہے کم بھی کر دیتا ہے لیکن اکثر لوگ یہ بات جانتے نہیں۔ وَمَا أَمْوَالُكُمْ وَلَا أَوْلَادُكُمْ بِالَّتِي تُقَرِّبُكُمْ عِندَنَا زُلْفَى إِلَّا مَنْ آمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا فَأُولَئِكَ لَهُمْ جَزَاءُ الضِّعْفِ بِمَا عَمِلُوا وَهُمْ فِي الْغُرُفَاتِ آمِنُونَ اور اے لوگو تمہارے اموال اور اولاد ایسی چیزیں نہیں ہیں جن سے تم ہمارے ہاں مقرب بن سکو، ہاں جو شخص ایمان لائے اور نیک عمل کرے وہ مقرب بن سکتا ہے، یہی لوگ ہیں جنہیں ان کے اعمال کا دگنا صلہ ملے گا اور وہ بالا خانوں میں امن و چین سے رہیں گے۔ وَالَّذِينَ يَسْعَوْنَ فِي آيَاتِنَا مُعَاجِزِينَ أُولَئِكَ فِي الْعَذَابِ مُحْضَرُونَ اور جو لوگ ہماری آیات کو نیچے دکھانے میں زور صرف کر رہے ہیں انہیں عذاب میں حاضر کیا جائے گا۔ قُلْ إِنَّ رَبِّي يَبْسُطُ الرِّزْقَ لِمَن يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ وَيَقْدِرُ لَهُ وَمَا أَنفَقْتُم مِّن شَيْءٍ فَهُوَ يُخْلِفُهُ وَهُوَ خَيْرُ الرَّازِقِينَ میرے حبیب آپ ان سے کہیے کہ میرا رب اپنے بندوں میں جس کے لیے چاہے رزق وسیع کر دیتا ہے اور جس کے لیے چاہے کم کر دیتا ہے اور جو کچھ تم خرچ کرتے ہو تو وہی اس کی جگہ تمہیں اور دیتا ہے اور وہی سب سے بہتر رازق۔ وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا ثُمَّ يَقُولُ لِلْمَلَائِكَةِ أَهَؤُلَاءِ إِيَّاكُمْ كَانُوا يَعْبُدُونَ اور جس دن اللہ تمام انسانوں کو جمع کرے گا پھر فرشتوں سے فرمائے گا کیا یہ لوگ تمہاری ہی عبادت کیا کرتے تھے؟ قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم مؤمنون تو فرشتے کہیں گے تو پاک ہے ہمارا سرپرست تو ہے نہ کہ یہ مشرک بلکہ یہ لوگ تو جنوں کی عبادت کرتے تھے اور ان میں اکثر انہی پر ایمان رکھتے تھے۔ فَالْيَوْمَ لَا يَمْلِكُ بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ نَفْعًا وَلَا ضَرًّا وَنَقُولُ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا ذُوقُوا عَذَابَ النَّارِ الَّتِي كُنتُمْ بِهَا تُكَذِّبُونَ بس ہم اس دن کہیں گے کہ آج تم میں سے کوئی دوسرے کے نفع و نقصان پر کچھ اختیار نہیں رکھتا اور ظالموں سے ہم کہیں گے کہ آگ کے عذاب کا مزہ چکھو جسے تم جھٹلایا کرتے تھے۔ وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ قَالُوا مَا هَذَا إِلَّا رَجُلٌ يُرِيدُ أَن يَصُدَّكُمْ قالوا ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم عما كان يعبد آباؤكم وقالوا ما هذا إلا إفك مفترى وقال الذين كفروا للحق لما جاءهم إن هذا إلا سحر مبين
اور جب ان پر ہماری واضح آیات پڑھی جاتی ہیں تو یہ کہتے ہیں کہ یہ آدمی تو ایسا ہے جو یہ چاہتا ہے کہ تمہیں تمہارے ان معبودوں سے روک دے جن کی تمہارے آبا اجداد عبادت کیا کرتے تھے۔ اسی طرح وہ کہتے ہیں کہ یہ قرآن جھوٹ گھڑا ہوا ہے، اور ان کافروں کے پاس جب حق آ گیا تو کہنے لگے کہ یہ تو صریح جادو۔ وَمَا آتَيْنَاهُمْ مِنْ كُتُبٍ يَدْرُسُونَهَا وَمَا أَرْسَلْنَا إِلَيْهِمْ قَبْلَكَ مِنْ نَذِيرٍ، حالانکہ ہم نے ان کفار کو نہ کوئی کتاب دی تھی جسے وہ پڑھتے ہوں اور نہ آپ سے پہلے کوئی ڈرانے والا ان کے پاس بھیجا تھا۔ وَكَذَّبَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ وَمَا بَلَغُوا مِعْشَارَ مَا آتَيْنَاهُمْ فَكَذَّبُوا رُسُلِي فَكَيْفَ كَانَ نَكِيرِ، اور جو لوگ ان سے پہلے گزرے تھے انہوں نے حق کو جھٹلایا تھا اور جو ہم نے انہیں دیا تھا اس کے عشرے عشیر کو بھی نہیں پہنچے، انہوں نے میرے رسولوں کو جھٹلایا، دیکھو میری صدا کیسی سخت تھی۔ قُلْ إِنَّمَا أَعِظُكُمْ بِوَاحِدَةٍ أَن تَقُومُوا لِلَّهِ مَثْنَى وَفُرَادَى ثُمَّ تَتَفَكَّرُوا مَا بِصَاحِبِكُمْ مِنْ جِنَّةٍ إِنْ هُوَ إِلَّا نَذِيرٌ لَكُمْ بَيْنَ يَدَيْ عَذَابٍ شَدِيدٍ۔ میرے نبی آپ کہہ دیجئے کہ میں تمہیں ایک بات کی نصیحت کرتا ہوں کہ اللہ کے واسطے تم دو دو مل کر اور اکیلے اکیلے رہ کر خوب سوچو کہ آیا تمہارے صاحب یعنی رسول اللہ میں کوئی جنون کی بات ہے، وہ تو محض ایک شدید عذاب سے پہلے تمہیں ڈرانے والا ہے۔ قُلْ مَا سَأَلْتُكُمْ مِنْ أَجْرٍ فَهُوَ لَكُمْ إِنْ أَجْرِيَ إِلَّا عَلَى اللَّهِ وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ شَهِيدٍ۔ میرے حبیب آپ کہہ دیجئے کہ اگر میں نے تم سے کچھ اجرت مانگی ہو تو وہ تم ہی رکھو، میرا اجر تو اللہ کے ذمہ ہے اور وہ ہر چیز پر حاضر و ناظر۔ قُلْ إِنَّ رَبِّي يَقْذِفُ بِالْحَقِّ عَلَّامُ الْغُيُوبِ، آپ انہیں کہہ دیجئے کہ میرا رب حق کے ساتھ باطل پر ضرب لگاتا ہے اور وہ سب چھپی باتوں کو جاننے والا ہے۔ قُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَمَا يُبْدِئُ الْبَاطِلُ وَمَا يُعِيدُ، آپ کہہ دیجئے کہ حق آ گیا اور باطل نے نہ تو پہلی بار کچھ پیدا کیا تھا اور نہ دوبارہ کرے گا۔ قُلْ إِن ضَلَلْتُ فَإِنَّمَا أَضِلُّ عَلَى نَفْسِي وَإِنِ اهْتَدَيْتُ فَبِمَا يُوحِي إِلَيَّ رَبِّي إِنَّهُ سَمِيعٌ قَرِيبٌ، آپ کہہ دیجئے کہ اگر میں راہ بھولا ہوا ہوں تو اس کا وبال مجھی پر ہوگا، اور اگر میں ہدایت پر ہوں تو وجہ یہ ہے کہ میرا رب میری طرف وحی کرتا ہے، وہ یقیناً سننے والا قریب ہے۔ وَلَوْ تَرَى إِذْ فَزِعُوا فَلَا فَوْتَ وَأُخِذُوا مِن مَكَانٍ قَرِيبٍ، اور اگر آپ دیکھیں کہ جب وہ گھبرائے ہوئے ہوں گے مگر بچ نہ سکیں گے بلکہ قریب سے پکڑ لیے جائیں گے۔ وَقَالُوا آمَنَّا بِهِ وَأَنَّا لَهُمُ التَّنَاوُشُ مِن مَكَانٍ بَعِيدٍ، اور کہیں گے کہ ہم اس پر ایمان لائے اور اتنے دور مقام سے انہیں ایمان حاصل کرنا کہاں سے میسر ہوگا۔ وَقَدْ كَفَرُوا بِهِ مِن قَبْلِ وَيَقْذِفُونَ بِالْغَيْبِ مِن مَكَانٍ بَعِيدٍ، حالانکہ اس سے پہلے وہ دنیا میں منکر تھے اور بن دیکھے انہیں دور کی سوچتی تھی۔ وَحِيلَ بَيْنَهُمْ وَبَيْنَ مَا يَشْتَهُونَ كَمَا فُعِلَ بِأَشْيَاعِهِمْ مِن قَبْلِ إِنَّهُمْ كَانُوا فِي شَكٍّ مُرِيبٍ، اس وقت ان کے اور ان کی خواہشات کے درمیان پردہ حائل کیا جائے گا جیسا کہ اس سے پہلے ان کے ہم جنسوں سے کیا گیا تھا، وہ بھی بے چین کرنے والے شک میں مبتلا تھے۔